پایا اجمیر کی گلی میں جلایا سویرے سویرے تصور کے سورج کی ایک ایک کرن سے نیا نور پایا سویرے سویرے لگن جس کے دیدار کی لگ رہی تھی قریب اور آیا سویرے سویرے خزانہ محمد کا ہاتھوں میں لے کر وہیں ان کو پایا سویرے سویرے خزانہ محمد کا ہاتھوں میں لے کر وہیں ان کو پایا سویرے سویرے خزانہ محمد کا ہاتھوں میں لے کر وہیں ان کو پایا سویرے کبھی عاشقوں کے سمجھ میں نہ آیا گھر مال ہے تو گھر دام دے گا عطا محمد ہے زہرا کا جایا غریبوں کے داتا ہے مشہور خواجہ کوئی ہند میں ان کا آسانی نہ پایا حاج پینے لگایا عبادت کا سودا اندھیرے اندھیرے منافع کمایا سویرے سویرے عبادت کا سودا اندھیرے اندھیرے منافع کمایا سویرے سویرے عبادت کا سودا اندھیرے اندھیرے منافع کمایا سمجھی گئی مومنوں میں سحر کی تلاوت سحر کی عبادت فرشتے اذانے سحر سن کے تقسیم کرتے ہیں بندوں کو قدرت کی نعمت نماز سحر میں نمازی کے سر پہ پر
برستی ہے مسجد میں اللہ کی رحمت سنت خدا نے محمد کو معراج کی شب خلق پر بلایا سویرے سویرے تصور سے چہرے کے خواجہ پیا گے اجالو